أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم حاضرین اکرام، اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام لوگوں کو یہاں پر اکٹھا کیا، جمع کیا کہ اس کی دین کی باتیں سننے کے لیے، سمجھنے کے لیے۔ بارگاہ الٰہی سے دعا ہے کہ کہنے والے کو کہنے سے زیادہ، سننے والوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے۔ جیسا کہ اعلان بھی کیا گیا ہے کہ ہمارا آج کا عنوان، جو موضوع ہے ہمارا، وہ ہے ضیافت کے آداب۔ ضیافت کس کو کہتے ہیں؟ ضیافت کہتے ہیں ہماری زبان میں مہمان نوازی۔ مہمان نوازی کو ضیافت کہا جاتا ہے۔ دیکھیے، ایک ایسا عمل ہے ضیافت جو کہ شریعت میں مطلوب عمل ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس عمل کو بہت زیادہ پسند بھی کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی۔ اور جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اور ان کا یہ واقعہ، اللہ تبارک و تعالی، دیکھیں ایک قرآن کریم میں اگر غور کریں، انبیاء اکرام کے واقعات جگہ جگہ پر ذکر کیے گئے ہیں۔ انبیاء اکرام کے واقعات بہت سی جگہوں پر ذکر کیے گئے ہیں، مگر ایک اور انداز اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہوتا ہے کہ اگر کوئی واقعے میں واقعی نصیحتیں ہوں، کسی واقعے میں واقعی نصیحتیں اگر ہو، جس میں وعظ اگر ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو تھوڑا آگاہ کر کے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کیا گیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا آگاہ کر کے بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ۔ تو یہی طریقہ اس واقعے کو بھی آگاہ کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کیا، کہا هل اتاك حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، کیا محمد تمہیں خبر ہے، دیکھیں آگاہ کر دی، هل اتاك، کیا تمہیں خبر ہے محمد، حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، کہ معزز مہمانوں کی، مہمانوں کا واقعہ، ابراہیم کے معزز مہمانوں کے واقعہ تمہیں خبر ہے، اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب وہ مہمان داخل ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس تو سلام کہے، قال سلام، تو ابراہیم بھی جواب میں سلام کہے، قوم منکرون، پھر یہ کہا کہ یہ اجنبی لوگ ہیں، تو کون ہیں آپ، کدھر سے آئے ہیں آپ، کچھ بھی نہیں پوچھا ابراہیم علیہ السلام، تفصیل نہیں پوچھا، کس کے لڑکے ہیں، کس خاندان کے ہیں، کس قبیلے کے ہیں، کچھ بھی نہیں پوچھا، بس مہمان آئے، اجنبی لوگ ہیں، فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین، بس جیسے ہی دیکھے ملاقات، گھر پر داخل ہوئے، سلام کے، سلام کا جواب دیے، فوری طور پر اپنے اہل و عیال کی طرف گئے، فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین، موٹے بچڑے کا گوشت لے کر آ کے سامنے رکھ دیے، فقربہ الیہم، پھر ان کی طرف قریب کیا، کہا قال الا تاکلون، کیا ہو گیا، کیوں نہیں کھا رہے، خاموش بیٹھے ہوئے تھے، کچھ جواب نہیں کرے، خاموش بیٹھے ہوئے تھے، سیدھا لے کر گئے، قریب کیے، الا تاکلون، نہیں کھاتے آپ لوگ، قال الا تاکلون، جیسے ہی کہا تو یہ لوگ، پورا واقعہ آگے کا ذکر ہے، تو انشاءاللہ یہ جو واقعہ ہے، اس واقعے کے تحت ضیافت کے تعلق سے مجھے آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں بیان کرنی ہیں، اور انشاءاللہ ہو سکتا ہے آج کئی باتیں ہوں اور آگے کے درس میں اسی کے عنوان پر اور کچھ زائد باتیں بتائی جائیں گی۔ دیکھیں، ضعیف کہتے ہیں عربی زبان میں، ضعیف، اس کے معنی ہوتے ہیں میلان ہونا، دل کا میلان ہونا، اگر کوئی مہمان آئے، گھر پر مہمان آئے، تو دل کا جو میلان ہوتے ہیں اسی کو لفظ کو کہتے ہیں ضعیف، ان کی طرف مائل ہوتے ہیں، ان کی محبت کی طرف آگے بڑھتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ضعیف عربی زبان میں۔ اور یہ ضیافت، یہ انبیاء کا عمل ہے، انبیاء کا شیوا ہے، صحابہ اکرام کا عمل ہے، صحابہ اکرام کا شیوا ہے،
سلف صالحین کا عمل ہے، سلف صالحین کا شیوا ہے، یہ لوگ کچھ بھی کمی پیشی نہیں کرتے تھے ضیافت کے معاملے میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنگ خیبر ہوئی، جب فتح ہوئی تو قبیلہ حوازن خیبر کے پاس ہی تھا، تو وہ بھی فتح میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ قبیلہ بھی مل گیا، تو وہاں کے تمام لوگوں کو قید کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا۔ ان میں سے ایک خاتون تھی، کافر لوگ تھے، ظاہر سی بات ہے قید کون کیے جاتے ہیں، کافر لوگ، اور خصوصی طور پر ان لوگوں کو قتل ممنوع ہے جو عورتیں ہوں، بچے ہوں اور ضعیف یعنی کمزور لوگ، ان کا قتل جائز نہیں ہے، ان سے قتل جائز نہیں ہے، بشرط یہ کہ وہ لڑنے کے لیے آ رہے ہیں تو رکانے کے لیے ہم ان کو مار سکتے ہیں، جہاد کے آداب ہیں۔ تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا، تو اس میں ایک خاتون تھی اور وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعی بہن تھی۔ رضاعی بہن سمجھتے ہیں آپ لوگ، سمجھتے ہیں رضاعی بہن یعنی دودھ پلانے والی جو ماں ہے ان کی بیٹی، سگی بیٹی، تو رضاعی بہن، تو رضاعی بہن اگر ہو جائے تو ان سے پردہ، ان سے نکاح نہیں کر سکتے، محرم ہو گئے ہیں۔ جو رشتے نسب سے ہوتے ہیں، خاندان سے ہوتے ہیں، وہی رشتے رضاعت سے بھی ثابت ہو جاتے ہیں۔ اب مجھے مطلوب ہے آپ لوگوں سے کہ ان کا نام کیا ہے، کون بتائیں گے؟ پہلے ہاتھ اٹھائیں انشاءاللہ، اس کے بعد بہت پیارے آ جائیں، آپ انعام کے لیے آئیں، بہت پیارے۔ یہ کتاب دیں گے ہم آپ کو، اس کا ایک مسابقہ بھی چل رہا ہے ایمان باللہ کا، 20 تاریخ کو اس کا مسابقہ ہے، اس کی تفصیل کے لیے انشاءاللہ درس میں بھی آ کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں، اور بہت بہترین کتاب ہے عقیدے کے تعلق سے، اچھے اچھے عقیدے گھروں میں اگر یہ ہو جائیں تو عقیدے کی درستگی ہو جائے گی۔ زادک اللہ خیر، اللہ تبارک اللہ زیادہ کرے آپ کے لیے۔ حضرت شیما ابھی اسلام قبول نہیں کی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے وہ، شیما بول کے مشہور ہو گیا، کہا جاتا ہے کہ ان کا نام اصل نام حذافہ ہے تو شیما کے نام سے مشہور ہے، شیما بنت الحارث۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو کہا کہ یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، میں آپ کی رضاعی بہن ہوں۔ تو اللہ کے رسول یقین نہیں کیے، بچپن میں معاملہ تھا، یقین نہیں کیے، کہا آپ کے پاس کیا نشانی ہے کہ آپ میرے رضاعی بہن ہیں؟ کہا کہ بضعتن، وہ ایک، جب آپ کمر کے پاس پیچھے چھوٹے تھے، آپ جب مجھے کترے تھے کمر کے پاس، نشان بتائے، یہ حدیثوں میں دوسرے تاریخوں میں صاف ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بتائے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل و عیال یعنی بیویوں کو حکم دیا کہ چیک کریں کہ کیا نشان ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں قطر دیے تھے اپنے دانتوں سے، چھوٹے تھے، قطر دیے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس کی تفصیل بیان کی گئی، جب معلوم ہوا کہ قطری تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو چوائس دیے، کہا کہ دیکھ، اب تو ابھی میری بہن ہے، میرے پاس آ گئی ہے، تجھے دو اختیارات ہیں، اگر تو چاہتی ہے میرے پاس باقی رہے، یہاں پر رکے، تو تم بلا جھجک میرے پاس رہ سکتی ہو اور تمہاری خاطر خواہی کی جائے گی، بہترین نواز، مہمان نوازی کی جائے گی، جتنی میری استطاعت ہے اس کی استطاعت کے مطابق تمہاری بہترین سے بہترین مہمان نوازی کی جائے گی، آپ کو مکمل اختیار ہے یہاں پر۔ قبیلہ حوازن سے مدینہ آئی ہیں جی، اب جانے کے لیے ظاہر سی بات ہے سفر کا معاملہ ہے، تو کہا ایک چوائس یہ دیا کہ آپ میرے پاس رک سکتی ہیں اور مہمان نوازی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، دوسرا چوائس دیا، یا پھر اگر تم چاہتی ہیں کہ اپنے گھر چلے جائیں، اپنے قبیلہ چلے جائیں، تو تمہیں میں انشاءاللہ ضرور انعامات سے نوازوں گا، تحفوں سے نوازوں گا میں تمہیں۔ دیکھیے یہ تحفوں سے نوازنا یہ بھی ایک ضیافت ہے، یہ بھی ایک ضیافت ہے، تحفوں سے نوازنا ضیافت کا ایک حصہ ہے یہ بھی۔ تو کہا کہ نہیں، مجھے جانا ہے، مجھے اپنے قبیلے جانا ہے، لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین تحفوں سے انہیں نواز کر کے پھر صحابہ اکرام کی نگرانی میں باقاعدہ طور پر ان کو اپنے گھر تک پہنچایا گیا، اور پھر بعد میں وہ اسلام قبول کر لی۔ حضرت شیما رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھیں کیا معلوم ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبی ہونے کے باوجود، ایک سردار ہونے کے باوجود، ایک بادشاہ وقت کے خلیفہ ہونے کے باوجود، مہمان نوازی میں تھوڑی بھی کمی پیشی نہیں کرتے تھے۔ اس کی گواہی خود کس نے دیا ہے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا ہے۔ واقعہ پیش آیا، وحی کا واقعہ،
جی غار میں واقعہ پیش آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈر گئے جب گھر آئے. یا ایوہ المزمل, یہی نا چادر اوڑھنے والے, قم فانذر, اٹھ ڈرا لوگوں کو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے حیران پریشان, پسینہ آ رہا ہے, چھوٹ رہا ہے, گھبرائے ہوئے ہیں. پھر آ کر کے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ گئے, قریب آ گئے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. پھر ڈرنے لگے, مجھے پتا نہیں مجھے عجیب سے محسوس ہو رہا ہے, کوئی آدمی مجھے آ کر کے کچیل دیا, کوئی مجھے عجیب سے خواب نظر آ رہے ہیں جو سچ ہو رہے ہیں خواب, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کیا معاملہ ہے. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تسکین دلائی, سکون دلائی, انہیں اطمینان دلائی. دیکھیں بیوی کے اوصاف ہونے چاہیے, شوہر اگر پریشان حال ہو تو اسے اور بور بول کے ڈرانا نہیں چاہیے, چلیے بابا کے پاس جائیں گے, جی کچھ معاملہ ہو گیا تو وہاں ہے بابا, ادھر چلے جائیں گے. یا پھر جو ہے الٹا ان کو لپیٹا جاتا ہے, تم کیوں ایسا کرتے, کتنے بار بولا میں ادھر مت جاؤ, کتنے بار بولا میں آپ کو ادھر مت جاؤ, خام خان جاتے ہو, پھر ایسا معاملہ نہیں. بیوی کے اوصاف ہیں, یہ ایک اچھے اوصاف میں سے ہیں بیوی کے. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو جملے کہے بہت پیارے جملے کہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے, بالکل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادتیں تھیں. وہ کہا کہ انک لتصل الرحم, انک لتصل الرحم وتحمل الکل, کہا کہ تم صلے رحمی کرتے ہو, رشتہ داری ملاتے ہو, تمہاری صفت ہو, اور تم بوجھ اٹھاتے ہو, دوسروں کا بوجھ اٹھاتے ہو, اپنے سر لے کر جا کے دوسروں کی مدد کرتے ہو بوجھ اٹھا کر کے. وتقر الضیف, اور تم مہمان نواز ہو, تم مہمان نواز ہو. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو غارت کرنے والا نہیں ہے, تم کو ڈرنے کی بات نہیں ہے. جزاء العمل من جنسه, اچھے کام کا بدلہ اچھا ہی ملتا ہے. لہذا تمہارے اوصاف یہ ہیں, تمہارے اخلاق یہ ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو غارت نہیں کرے گا کبھی. بہت پیارے اخلاق والے ہو تم, بہت عمدہ اخلاق والے ہو تم, اللہ تعالیٰ تم کو کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ جملہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, یہ دلالت کرتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مہمان نواز تھے. ابھی آؤں گا میں اپنی بات کو پوری. ساتھ ساتھ میں ہمارے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین, وہ بھی مہمان نواز تھے, حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ کچھ مہمان ان کے گھر پہ آئے, انہیں بہت ارجنٹ تھی جانے کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلائے ہوئے تھے یا کچھ معاملہ ہے, تفسیر میں کئی باتیں آئی ہیں. تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہیں حکم دیا کہ میں ابھی ضروری کام سے باہر جا رہا ہوں, لہذا تم مہمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور انہیں باقاعدہ طور پر کھڑے ہو کر کے پورا کھانا کھلانا, کھڑے رہنا, جو ضرورت ہے ان کو دیتے رہنا, مہیا کرتے رہنا, سپلائی کرتے رہنا اور کھڑے ہو کر کے ان کے مہمان نوازی کرنا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکل گئے مہمانوں کے پاس. جب کھانا لایا گیا, کھانے کے لیے تیار نہیں, جو ہمارے میزبان ہیں ابوبکر وہ ہونا چاہیے, کہا کہ وہ بہت ضروری کام سے نہیں, وہ ہونا چاہیے تبھی ہم کھائیں گے. اس کے بعد تھوڑا سا وقفہ ہو گیا, پھر حضرت ابوبکر رضی اللہ, بخاری شریف کی روایت ہے, جتنی روایتیں ہیں آج کی پوری بخاری شریف کی کتاب الادب کی روایتیں ہیں انشاءاللہ. فوری طور پر جیسے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, دیکھا کہ حضرت عبد الرحمن بن ابوبکر ڈر گئے, وہ تم خامخواہ مجھے پھنسا رہے ہو یار نہیں کھا کر کے, ابھی آئیں گے تو میری دھلائی ہوگی, مجھے ڈانٹیں گے. ڈر گئے حضرت عبد الرحمن بن ابوبکر, کیونکہ انہیں سونپا گیا تھا, کہا گیا تھا کہ ان کی مہمان نوازی کر دینا, کھلا دینا. تو فوری طور پر حضرت ابوبکر آئے, عبد الرحمن بن ابوبکر پیچھے چھپ گئے, ڈر کے مارے چھپ گئے کہ ابھی میرے ابو مجھے ڈانٹیں گے. تو کہا کہ تم لوگ نہیں کھائے, پکارا عبد الرحمن کہاں ہے, جواب نہیں دیے ڈر کے مارے. کہا عبد الرحمن کہاں ہو, پھر جواب نہیں دیا. تیسری مرتبہ کہا کہ عبد الرحمن اللہ کی قسم اگر تم میری آواز سن رہے ہو تو خاموش آ جانا. آگے کیا معاملہ ہے, پھر مہمانوں جواب دیا کہ آپ کے حضور تک یہ لوگ لقمہ ڈالنے والے نہیں ہیں. تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ کو فوری غصہ آ گیا, کہا کہ ایسا معاملہ ہوگا میرے مہمانوں کے ساتھ کہ میرے غیاب کی وجہ سے یہ لوگ نہیں کھا رہے ہیں, لہٰذا مجھے کھانا نہیں کھانا ہے. تو مہمانوں نے کہا
اگر تمہیں کھانا نہیں کھائے اگر تم کھانا نہیں کھاؤ گے تو ہم بھی نہیں کھائیں گے. تو فوری طور پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ارادہ کیے تھے جو قصد کیے تھے حضرت ابو بکر دوبارہ پلٹ گئے. پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مجھے کھانا ہے کہ آپ لوگ بھی کھا لو, لہٰذا ساتھ میں بیٹھ کر کے کھا لیا. تو دیکھیں مہمانوں کے سلسلے میں تھوڑی سی گستاخی تھوڑی سی کمی پیشی یہ برداشت کے بعد, ہاں استطاعت کے مطابق, استطاعت کے مطابق جتنی استطاعت ہو اتنی استطاعت کے مطابق حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہمان نوازی کیے, یہ واقعہ خود اس پر دلالت کرتا ہے. تو لہٰذا صحابہ اکرام مہمان نواز تھے, انبیاء مہمان نواز تھے. ابھی ٹاپک پر آتے ہیں. حدیث شریف میں بخاری شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو تو چاہیے کہ وہ مہمان نوازی کرے, میں اپنے مہمان کی مہمان نوازی کرے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فليكرم ضيفه کیا دلالت کرتا ہے, چاہیے کہ یہ فعل امر کا صیغہ ہے, فعل امر کا صیغہ, فعل امر یعنی آرڈر کے لیے آتا ہے, کرنا ہے بولے تو کرنا ہے. حتیٰ یہ کہ کوئی چیزیں دلالت کریں اس پر قرینہ دلالت کریں کہ یہ چیز مستحب ہے یا پھر جو ہے مباح ہے یا پھر واجب ہے, یہ قرینے سے واجب معلوم ہو جاتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول فلیکرم ضیفہ, اس سے علماء کہتے ہیں کہ مہمان نوازی ایک دن کی واجب ہے, کیونکہ حدیث میں اسی حدیث میں دوسرے میں آگے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہیے کہ وہ مہمان نوازی کرے دستور کے مطابق, دستور کے مطابق. صحابہ نے پوچھا کہ دستور کیا ہے اللہ کے رسول, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جائزتہ یوم ولیلہ, دستور سے مراد کہ ایک دن ایک رات اور تین دن ضیافت. پھر وما وراء ذلک فہو صدقۃ لہ, پھر تین دن کے اوپر اگر ہو جائے تو وہ اس کے لیے صدقہ ہے. کیا سمجھے, دیکھو سمجھنے کی بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یومن و لیلہ, اب اس میں تھوڑا سا اختلاف ہے کہ یومن و لیلہ کہنے کے بعد پھر تین دن کہا اس کا مطلب چار دن کرنا ہے, نہیں. اس میں اصل بات یہ ہے کہ ایک دن یعنی صبح اور شام مہمان اگر آ جائے تو اس کی مہمان نوازی کرنا واجب ہے. مہمان اگر آ جائے ایک دن, اگر وہ رکنا چاہتا ہے ایک دن مکمل طریقے سے اس کی مہمان نوازی کرنا یہ واجب ہے. واجب العین, واجب ہے. اور اس دن ایک دن میں تکلف بھی برتنا چاہیے, تکلف سمجھتے نا, جہاں تک ہو سکے, جہاں تک ہو سکے ایک دم حریص ہونا چاہیے کہ مہمان کی اچھے سے اچھی مہمان نوازی ہو جائے. حریص ہونا چاہیے, ایک حرص مند ہونا چاہیے کہ میرا مہمان اچھے سے اچھا جائے, یہاں سے اچھا کھائیں, اچھا پیئیں, اچھا آرام ہو اس کے لیے, اس کے لیے پوری سہولیات ہو, جتنا ہو سکے اس کے لیے کوشش کرنا چاہیے. کتنے دن؟ ایک دن, یعنی صبح اور شام, یومن و لیلہ حدیث کا لفظ ہے. اور بقیہ اور دو دن یہ اس کے لیے مستحب ہے. مستحب سمجھتے ہیں؟ کون تعریف کریں گے مستحب کی؟ ہاتھ اٹھا لیں پہلے, جیسے تھوڑا اردو میں بتا دیں. جی نہیں, یہ دوسرا سیکنڈ ہاتھ اٹھائے, صرف بہتر بول دیا آپ کو, جواب مکمل نہیں ہوا. آپ بولیں نہ کرنے پر گناہ ہے, اس کی ایک مثال دے دیجئے. نہیں آپ آ جائیے پہلے, یہ لے لیجئے مثال, جو دوسرے دیں گے انشاءاللہ ان کو ہوگا انشاءاللہ. یہ مصنف کی طرف سے کتاب ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ فی علمک. اس کی مثال کون دیں گے؟ مستحب کی, کرنے پر ثواب ہے, نہیں کرنے پر کوئی عقاب نہیں ہے. آپ ہاتھ اٹھائیں. مغرب کے بعد کی سنت, جی آ جائیں آپ, بہت اچھے. اس کو کہتے ہیں مستحب. مباح کہتے ہیں جس کو کرنے پر بھی نہ کرنے پر بھی کوئی عقاب نہیں ہے. جیسے جیسے جی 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 بالکل مباح ہے, کوئی مشکل نہیں. تو بہرحال ایک دن مہمان نوازی کرنا یہ واجب ہے, اور باقی دو دن مستحب ہے, اور اس کے بعد صدقہ ہے, عام صدقہ ہے. اس کے بعد بھی اگر ٹھہرنا چاہ رہا ہے, یہ اس کے اوپر ہے. جو مہمان نواز ہے
یہ اس کے اوپر ہے, میزبان کے اوپر ہے, چاہے تو کرے, اگر کرتا ہے تو اس کے لیے صدقہ ہی صدقہ ہے. یہ حدیث ہمیں دلالت کرتی ہے. اس حدیث سے ایک اور بات معلوم ہوئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ مہمان نوازی کرے. کیا مطلب ہوا؟ مطلب مراد کیا ہے؟ یعنی ایمان مکمل ہونے کے لیے, ایمان کے کئی جز ہیں نا, ایمان کے کئی جز ہیں, مکمل ہونے کے لیے ایمان, اس کو چاہیے کہ وہ بھی ایک ایمان کا حصہ ہے, وہ مہمان نوازی کریں. ٹھیک ہے, بات سمجھ میں آ گئی. ابھی آ جائیں, اگر کوئی شخص مہمان کے پاس گیا, کسی قریے میں گیا, اب اس کی مہمان نوازی نہیں ہو رہی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحابہ نے پوچھا, اے اللہ کے رسول, اگر کوئی آدمی جاتا ہے کسی قریے میں, کسی گاؤں میں, اس کی مہمان نوازی نہیں ہوتی ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بخاری شریف کی روایت ہے, ان نزلتم بقوم فامروا لكم بما ينبغي للضيف فاقبلوا, اگر تم کسی جگہ پر جائیں, کسی قوم میں اتریں, کسی قبیلے میں جائیں, تمہاری اگر مہمان نوازی کی جاتی ہے وہاں پر, اس کو قبول کرو. فَإِن لَّمْ يَفْعَلُوا, اگر وہ ایسا نہیں کرتے ہیں تو تم اپنا حق مانگو, تو تم اپنا حق مانگو, بھائی مہمان نوازی کرو ہماری, مہمان نوازی کرنا چاہیے, مہمان نوازی کیجیے, حق مانگنا چاہیے, یہ حق مانگنا چاہیے, مہمان نوازی کرو ہماری. ایسے کیسے ہو سکتا ہے معاملہ؟ اگر وہ مہمان نوازی نہیں کرتا ہے, حتیٰ کہ علماء اکرام کہتے ہیں کہ وہ اپنا معاملہ قاضی کے پاس لے کر جا کے پیش کرے گا کہ میں اس کے پاس گیا, یہ قریے میں گیا, یہ جگہ پر گیا, میں سفر سے ہوں, پانی نہیں ہے, کھانا نہیں ہے, کہاں ٹکوں گا, فائیو سٹار ہوٹلیں تو نہیں ہے معاملہ جی, تو لہٰذا بھائی صاحب ہماری مہمان نوازی نہیں کر رہے ہیں. تو قاضی کو چاہیے, علماء یہ بھی کہتے ہیں, قاضی کو چاہیے کہ اس کے مال کا کچھ حصہ جو ضیافت کے برابر ہوتا ہے اس کو عطا کر دیں مہمان کو لے کر کے اس سے. دیکھو کتنی بڑی بات ہے, ضیافت پتا ہے ہم کو, یہ بات نہیں معلوم ہے ہم لوگوں کو جی, اکثر لوگوں کو شاید نہیں معلوم ہوگا. تو بہرحال ہمارے پاس کیا ہے مہمان نوازی کا طریقہ, ہمارے پاس جو عموماً ہوتا ہے میں بتاتا ہوں. دیکھیے, اگر مالدار شخص آیا, کوئی بڑا آدمی آیا, اس کے لیے ایک الگ چیزیں ہوتی ہیں تیار جی, اچھے سے اچھے کھانے منگوائے جاتے ہیں, یا اچھے سے اچھے بڑے بڑے جوس, بڑی بڑی چیزیں منگوائی جاتی ہیں. اور اگر کوئی چھوٹا آدمی آ گیا, ہاں کیسے ہوں, کیا معاملہ ہے, چائے سے معاملہ نپٹ کر کے, ہاں چلیے السلام علیکم, السلام ورحمۃ اللہ, چلے گئے. یہ بالکل, یہ بہت بڑا گناہ ہے میرے بھائیوں, بہت بڑا گناہ ہے یہ مہمانوں کے ساتھ ایسا سلوک. اور ایک نظریہ, الگ الگ نظریہ مہمانوں کے ساتھ, غریب کے ساتھ ایک معاملہ, مالدار کے ساتھ ایک معاملہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ایسی شادی شر الطعام طعام الولیمہ, ایسا ولیمہ سب سے برا ولیمہ ہے. کون سا ولیمہ؟ جس میں مالداروں کو بلایا جاتا ہے اور غریبوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور برائی ہوتی ہے, شادیوں میں اکثر دیکھیں کہ مہمان نوازی ایک عام ہوتی ہے, ایک خاص ہوتی ہے اندر. کہاں تک صحیح ہے یہ؟ درست نہیں ہے, بالکل درست نہیں ہے یہ. آپ پورے مہمانوں کو ایک ساتھ ایک رقعہ دیے ہیں, آپ دعوت نامہ ایک جگہ پر آپ بلا رہے ہیں, مالداروں کے لیے ایک خاص روم دی جا رہی ہے جی, اور یہاں پر غریبوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے, جو عام لوگ ہیں ان کے لیے بس گورنمنٹ کے سیٹوں میں بیٹھ جائیں, وہیں پر جی حکومت کی ہیں, بیٹھ کر کے کھائیں, یہ پرائیویٹ معاملہ ہے, ادھر آ جائیں یا اندر لے کر جا رہے. نہیں, صحیح نہیں ہے یہ, بالکل صحیح نہیں ہے یہ, طریقہ ہی صحیح نہیں ہے, یہ دعوت کا طریقہ نہیں ہے. اور اس میں ایک چیز اور اضافہ کر لیں, خصوصی طور پر جو آج کے ولیمے ہوتے ہیں ہمارے بنگلور شہر میں, بلکہ اکثر شہروں میں کیا طریقے ہوتے ہیں کہ شروع سے لے کر کے جتنے بھی دعوت کے لیے دائی حضرات آتے ہیں, مہمان آتے ہیں, ان کو عام کھلاتے ہیں, عام چیزیں کھلاتے ہیں. جب نوشاہ کی باری آتی ہے جی, نوشاہ کی باری آتی ہے تو اس میں نوشوہ کے دوست ہوتے ہیں, پھر دوسرے خاص خاص مہمان ہوتے ہیں, اس کے بزنس پارٹنرز ہوتے ہیں, پھر وہ لوگ ہوتے ہیں, آخری راؤنڈ میں ایک دم اسپیشل اسپیشل چیزیں لائی جاتی ہیں. کہاں تک صحیح ہے, کیسے درست ہے میرے بھائیوں, کیا چیز آئے گی؟ دیکھیے, ایک مہمان, عام مہمان آیا, دیکھ رہا ہے کہ اسپیشل بن رہا ہے یہاں پر نوشاہ کے لیے, اس کے اسپیشل دوستوں کے لیے جی کیک لا کر کے بٹھاتے ہیں, پھر وہاں پر پان لا کر دیا جاتا ہے اور اتنا فضول کیا جاتا ہے, اس میں پوچھیے مت, ہر قسم کا نان ویج وہاں پر ہوتا ہے, اور دوسرے جو پچھلے چلے گئے
جو پہلے پہلے لوگ چلے گئے ان کے ساتھ عام سلوک کون سا طریقہ ہے؟ یہ ہم جو فرق کر رہے ہیں عام لوگوں میں اور دوسرے لوگوں میں, تو اس سے بہتر ہے کہ اگر بلانا ہے تو سب کے ساتھ ایک سلوک کیجئے, ورنہ جو ہے ایسی مہمان نوازی مت کیجئے کہ دوسرے لوگ آ رہے ہیں مسلمان بھائی کیا اثر لے کر کے جائیں گے. آپ کریں گے, آپ کے پاس پیسہ ہے, جس کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ کیا کرے گا معاملہ. تو لہٰذا معاشرے میں بگاڑ کے سبب ہم لوگ نہیں بننا چاہیے. اور یہ حضرت ابو ایوب انصاری, حضرت ابو ایوب انصاری یہ دیکھیے کتنی مہمان نوازی ہے, کیسے خود کو اپنے آپ کو مار رہے ہیں. قرآن مجید یہ واقعہ پسند کر لیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ المجادلہ میں, سورۃ الحشر میں ایک آیت ہی نازل کر دیا اس کے تعلق سے. حضرت ابو ایوب, ابو طلحہ انصاری, معاف کر دینا مجھے, ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے کیا آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مہمان آیا, کہا کہ میری مہمان نوازی کیجیے, میں مہمان ہوں آپ کا, آپ کے شہر آیا ہوں, مہمان نوازی کیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معلوم کرائے جا کر کے اپنے گھر والوں پہ, معلوم کرنا کہ کچھ ہے یا نہیں ہے, تو سب لوگوں نے کہا, پورے گھر سے جواب یہ آیا سوائے پانی کے کچھ اور نہیں ہے. نبی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, خلیفہ ہیں, پانی کے علاوہ گھروں میں نہیں ہے کچھ دیکھیے. تو جواب آیا کہ پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کون ان کے مہمان نوازی کریں گے. حضرت ابو طلحہ تیار ہو گئے کہ مجھے کرنی ہے ان کی مہمان نوازی, فوری طور پر مہمان کو لے کر کے گئے, گھر والی سے کہا کہ رسول کے مہمان آئے ہیں ہمارے پاس, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان ہمارے پاس آئے ہیں. تو کہا کہ کیا تیار ہے آپ کے پاس؟ بچوں کا جو غذا ہے وہی ہے, ہمارے لیے بھی نہیں ہے, صرف جو بچوں کے لیے ہوتا ہے تھوڑا بہت بس وہی ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. کہا کہ بچوں کو سلا دیجیے آپ, اور ایسا کرنا کہ جیسے ہی دسترخوان پہ بیٹھیں تو اپنی چراغ کو بجھا دینا, تاکہ مہمان یہ سمجھے کہ ہم بھی کھا رہے ہیں, میں بھی کھا رہا ہوں اس کے ساتھ, مہمان کے ساتھ. تو بیٹھے, واقعہ یہی ہوا, دسترخوان پہ پیش کیا گیا, پھر وہ صحابی رسول ابو طلحہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, چراغ بجھا دی گئی اور مہمان سمجھ رہے ہیں کہ صحابی رسول بھی کھا رہے ہیں, معاملہ ختم. اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا واقعہ یہ انصار صحابی کا, اتنا پسند آیا کہ قرآن کریم کی آیت ہی نازل کر دیا, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَصَةٌ. انصاری صحابیوں کی مہمان نوازی کے تعلق سے کہا کہ وہ لوگ اپنے آپ کو ترجیح دینے کے بجائے اپنا نفس مار دے کے, اپنے آپ کی خواہشات کو دبا کر کے دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں, اپنے بھائیوں کو دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں, ان کی مہمان نوازی کی جا رہی ہے. تو میرے بھائیوں, واقعی اللہ تعالیٰ کا یہ واقعہ نازل کرنا, یہ قرآن مجید کی آیت نازل کرنا, اور پھر اس کا شان نزول کے تعلق سے جو حدیث بیان کی گئی ہے, واقعی ہمارے لیے ایک دلیل ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کے حق میں جو مہمان آ رہے ہیں, اپنے آپ کو ترجیح دینے کے بجائے دوسروں کو ترجیح دینا چاہیے. مہمان نوازی ایک بہت بڑا عمل ہے, بہت بڑا کار خیر ہے. جیسا کہ میں نے کہا اس سے پہلے حدیث میں نے کہی کہ اگر کوئی مہمان نوازی نہیں کرتا ہے, مہمان نوازی اگر کوئی نہیں کرتا ہے تو اس کو پوچھنا چاہیے, ورنہ پھر قاضی کے پاس لوٹانا چاہیے. واقعہ ایسے ہی آیا, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث, بخاری شریف کی حدیث, صحابہ اکرام سفر پر نکلے, ایک جگہ پر پڑاؤ ڈالا, لوگوں سے کہا مہمان نوازی کرو, مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیے. پھر معاملہ ایسا ہوا کہ وہاں کے بادشاہ کو بچھو نے ڈس لیا, کچھ روایتوں میں سانپ نے ڈس لیا, تو پھر یہ لوگ پریشان حیران ہو گئے, کوئی علاج نہیں جان رہے تھے. پھر آئے یہاں پر کچھ نیک لوگ لگ رہے ہیں, نئے لوگ لگ رہے ہیں, چلو جا کر کے پوچھتے ہیں ان سے. پوچھا کہ تم میں سے کوئی اس کا علاج جانتے ہو؟ کہا کہ میں جانتا ہوں ابو سعید خدری, مگر ایک شرط پر, آپ لوگوں نے ہماری مہمان نوازی نہیں کی, لہٰذا میں رقیہ کرنے والا نہیں ہوں یہاں تک کہ ہمارے لیے کچھ حصہ بنا دیں. تو 40 بکریاں تقریباً حصے میں آئیں, پھر انہوں نے پڑھا سورۃ الفاتحہ, الحمدللہ سورۃ الشفا جس کو کہتے ہیں, پھر اس کے بعد ختم ہو گیا معاملہ. دیکھیں, مہمان نوازی طلب کی گئی, جب مہمان نوازی نہیں ہوئی تو باقاعدہ طور پر حق لیا گیا اس طریقے سے. پھر ایسا ہی ایک واقعہ بول کر کے میں انشاءاللہ ختم کر دوں گا, پھر آگے کے درس میں انشاءاللہ تفصیل سے جو آداب ایک مہمان نواز کو کیسے ہونا چاہیے,
میزبان کو کیسے ہونا چاہیے، کیا آداب ہیں، کیا طریقہ اپنا چاہیے، دعوت دے تو کیسے دعوت دیں، جب آیا ہے دسترخوان پہ بیٹھا ہے تو کس انداز سے پیش آئیں، پھر جو شخص مہمان آیا ہے اس کو کیسا طریقہ اپنانا چاہیے، کیا آداب اپنانا چاہیے، کھاتے وقت کیا آداب ہیں، گھر میں گھسا تو کیا آداب ہیں، گھر میں بیٹھے تو کس آداب سے بیٹھنا چاہیے، یہ سب چیزیں انشاءاللہ آپ لوگوں کو اگلے ہی درس میں میں بتاؤں گا. پھر اس کے بعد یہ آخری چیز، جیسا کہ حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ ہے، پورا سفر والا واقعہ، اس میں ایک واقعہ یہ آیا کہ وہاں کے لوگوں نے فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، سورۃ الکاف کا واقعہ، فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، تو ان لوگوں نے ان دونوں کے مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا، مہمان نوازی طلب کی، انکار کر دیا. تو اس کے بعد کیا ہوا، وہاں پر ایک دیوار گر گئی، حضرت خضر علیہ السلام اس کو سیدھا گئے. موسیٰ علیہ السلام کہا یہ لوگ مہمان نوازی نہیں کہ کیوں سیدھا کر رہے، اس کی بجائے کچھ اجرت لے لیتے تو. بہرحال اس میں بات نہیں کرنے کی ایک شرائط الگ تھی. اس واقعہ، یہ واقعہ بھی اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ مہمان نوازی، مہمان نواز جو جا رہا ہے، مہمان جو جا رہا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنا حق طلب کریں، اپنا حق طلب کریں. اور اس سے پہلے یہ حق بن جاتا ہے میزبان کا کہ وہ اس کی مہمان نوازی کریں. تو انشاءاللہ بس میں انہیں چند باتوں پر، مہمان نوازی کی فضیلت کے تعلق سے کچھ باتیں آئی، اس بات پر آج ہی آج اس درس انہی باتوں پر درس کو ختم کرتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو صحیح معنی میں مہمان نوازی کرنے کی توفیق دے، مہمانوں کا جو حق ہے وہ حق ادا کرنے کی توفیق دے. اسی طریقے سے پڑوسیوں کا حق ہے، صلہ رحمی کا حق ہے، یہ تمام حقوق ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم.